أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة أنعام آيات نمبر 93 کا ترجمہ. ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا. اور کون بڑا ظالم ہے اس سے جو باندھے بہتان اللہ پر جھوٹا. او قال اوحي الي ولم يوحى اليه شيء. یا کہے کہ وحی آئی ہے مجھ پر جبکہ نہ نازل کی گئی ہو اس پر کوئی وحی. ومن قال سأنزل مثل ما انزل الله. اور اس سے جو کہے کہ میں بھی نازل کروں گا مثل اس کے جو نازل کیا ہے اللہ نے. ولو ترى اذ الظالمون في غمرات الموت. اور کاش تم دیکھ سکو اس وقت کو جب ظالم لوگ سکرات موت میں ڈبکیاں کھا رہے ہوتے ہیں. والملائكة باسطوا ايديهم اخرجوا انفسكم. اور فرشتے بڑا بڑا کر اپنے ہاتھ کہہ رہے ہوتے ہیں کہ نکالو اپنی جانیں. اليوم تجزون عذاب الهون. آج دیا جائے گا تم کو عذاب ذلت آمیز. بما كنتم تقولون على الله غير الحق. بسبب اس کے جو کہتے تھے تم اللہ کے بارے میں نحق باتیں. وَكُنْتُمْ عَنْ آيَاتِهِ تَسْتَكْبِرُونَ. اور کرتے تھے تم اس کی آیتوں کے مقابلے میں سرکشی. استغفر اللہ. وَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنِ افْتَرَى عَلَى اللَّهِ كَذِبًا أَوْ قَالَ أُوحِيَ إِلَيَّ وَلَمْ يُوحَ إِلَيْهِ شَيْءٌ. وَمَنْ قَالَ سَأُنْزِلُ مِثْلَ مَا أَنْزَلَ اللَّهِ. وَلَوْ تَرَى إِذِ الظَّالِمُونَ فِي غَمَرَاتِ الْمَوْتِ وَالْمَلَائِكَةُ باسطوا أيديهم أخرجوا أنفسكم. اليوم تجزون عذاب الهون بما كنتم تقولون على الله غير الحق. وكنتم عن آياتي تستكبرون. أستغفر الله. اور اس شخص سے بڑا ظالم اور کون ہوگا جو اللہ پر جھوٹا بہتان گھڑے یا کہے کہ مجھ پر وحی آئی ہے درا حالے کہ اس پر کوئی وحی نازل نہ کی گئی ہو یا جو اللہ کی نازل کردہ چیز کے مقابلے میں کہے کہ میں بھی ایسی چیز نازل کر کے دکھاؤں گا. کاش تم ظالموں کو اس حالت میں دیکھ سکو جبکہ وہ سکرات موت میں ڈبکیاں کھا رہے ہوتے ہیں اور فرشتے ہاتھ بڑھا بڑھا کر کہہ رہے ہوتے ہیں کہ لاؤ نکالو اپنی جان آج تمہیں ان باتوں کی پاداش میں ذلت کا عذاب دیا جائے گا جو تم اللہ پر تہمت رکھ کر ناحق بقا کرتے تھے اور اس کی آیات کے مقابلے میں سرکشی دکھاتے تھے. استغفر اللہ. اللهم صل على محمد النبي الامي وعلى آله وسلم تسلیما.
آمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. آمين. أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه. آمين. يا أليم يا حليم يا ألي يا عظيم. يا الله ہمارے اور ہمارے اہل خانہ اور اولاد اور تمام متعلقین اور متعلقات کے صغیرہ کبیرہ تمام گناہ معاف فرما. آمین. یا اللہ ہم سب کو شرک سے بچا. آمین. نیک بنا. آمین. پانچ وقت کی نماز پابندی کے ساتھ ادا کرنے والا بنا. آمین. یا اللہ ملک پاکستان کی حفاظت فرما. آمین. صلی اللہ علیہ وآلہ وآصحابہ وآہل بیتہ اجمعین. آمین. جزاک اللہ. 23/7/2017. اللہ اکبر.